रुकूं न रुके कहूँ तो न चले, इसकी है अपनी मर्जियाँ। मन चला सा लगे अपनी ही धुन चले, कैसी हैं खुद गर्जियाँ। मैं रुकूं न रुके कहूँ तो न चले, इसकी है अपनी मर्जियाँ। मन चला सा लगे अपनी ही धुन चले, कैसी हैं खुद गर्जियाँ। जहाँ भी देखता है प्यार ये जाता है फिसल, फसाद की जड़ है दिल, फसाद की जड़ है दिल। ये मानता नहीं जानता सभी क्या बुरा क्या भला, फसाद की जड़ है दिल, फसाद की जड़ है दिल। ये मानता नहीं जानता सभी क्या बुरा क्या भला। हम तमाम मज़ाकरातियों की तरफ से आप सब लोग जो इस वक्त यहाँ स्टूडियोज में हैं और वो जो टीवी के सामने बैठ के हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, उन सबको सलाम, वेलकम और खैर हो आपकी। डीजे ने भी ऐनक लगाई है, भाई गुलूकार ने भी लगाई है। सूरज निकला नहीं तो क्या चाचे के डर से लगाई है? स्टाइल मैंने डर से दोवां ने ऐनक लाई, आपस न वज जान। पहले तो ऐनक ला दी है ना, नजर दी ऐनका, धूप वाली ऐनक, हुण स्टाइल है जी बिल्कुल। हुण दही भी वेखना हो तो काली ऐनक लाउंदे ने। सलमान भाई ने भी एक बारी ऐनक ला के पीसी खलोते सन। अच्छा 1700-1800 रुपया इकट्ठा हो गया। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ 10 ਰੁਪਏ ਦੇ ਮੈਂ ਅੰਨਾ ਵਾਂ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੀ ਇੱਕ ਅੱਖ ਠੀਕ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ 5 ਦੇ ਦੇ। ये जो नबील शौकत साहब ने अगर अभी जो गाना आपने सुना कि फसाद की जड़ है दिल, जड़ा वाला दिल, तो मैं चाहूंगा कि कैसे ये फसाद की जड़ है दिल के तो फैसले बड़े मजे के होते हैं। तो सर नुमान भाई सियाने बंदे कहते ने कि बंदे ते 2 दिल होंदे ने। हाँ ते कई साइंस नहीं मानती इस गल नूं। मैं कहना भी ये गल सही है। 2 दिल कैसे होते हैं भाई? उस सुबह उठ के बंदा कहता नहीं एक दिल कहता काम ते जावां। नबील मियां ने सही कहा। अच्छा, एक दफा यानी एक दिन दिल गुस्से विच आके अखियां नू की कहंदा है। अच्छा है, बहुत अच्छा है। एक दिन दिल गुस्से विच आके अखियां नू की कहंदा है, नी लड़ियां तुसी ते फड़ लिया मैनू, ए इंसाफ की आंखें जवाब देती हैं, अखियां कहंदियां सुन वे दिला ए ताने मैंने तू की सानू कहंदा, असी ते लड़ियां भला दूरो दूरी, तू जा बूए मल तारुफ करवाता हूँ अपने पहले मेहमान का। नबील शौकत से तो आपकी मुलाकात हो गई। जो हमारे मेहमान हैं कासिम खास, साबिक हॉकी प्लेयर हैं और जो 1994 में पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप जीता था, भरपूर किरदार अदा किया था सरकार ने उसमें, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस है। बहुत सारी तालियों में आसिफ बाजवा साहब। क्या कह रहे हैं आसिफ बाजवा साहब? वेलकम टू मुज़ाकरात जी। थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ओवर। आपका भी और नबील आपका भी। तो आसिफ भाई माशाल्लाह 16 साल के बाद पाकिस्तान ने चांदी का तमगा जीता। मुबारक हो। 16 साल के बाद इंडिया को हरा के उन्हीं की धरती पे और मैं ऑन कैमरा अरसलान कादर को एक करना चाहता हूँ। तो सर माशाल्लाह मुबारक है पूरी कौम को और हमारी हॉकी की टीम को कि चांदी के जो मेडल हैं वो 16 साल बाद जीते हैं।
تو کیا سر ہاؤ دی ایکس ہاکی پلیئرز آر فیلنگ رائٹ ناؤ جی؟ لوگ ہمیں مبارکبادیں دے رہے ہیں, لوگ ہم سے خوش ہیں, تو وی آر ویری ہیپی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جو مشن ہم لے کے چلے تھے وہ آج اس مشن میں ہم کامیاب ہوئے ہیں, اور الحمدللہ 98 کے بعد ہم فائنل میں پہنچے ہیں. گو کہ ہم فائنل نہیں جیت سکے, لیکن کیوں نہیں جیتے اس کے پیچھے آپ کو پتا ہے کہ جو انڈین میڈیا نے وہاں پہ پروپیگنڈا کیا ہے پاکستان ہاکی ٹیم کے خلاف, اور جو ان کے منسٹرز نے لینگویج بولی ہے, اور جو ان کی ہاکی فیڈریشن نے رول پلے کیا, آئی تھنک ان تمام چیزوں نے ایڈ کیا ہے پاکستان کی شکست میں, اور ان سے برداشت نہیں ہوا کہ انڈیا کو ہم نے انڈیا میں ہرایا ہے ایک بڑے کراؤڈ کے سامنے, تو میرے خیال میں وہ سوالو نہیں کر سکے, اور انہوں نے اتنا نیگیٹو پروپیگنڈا کیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ نعمان بھائی ہماری جو ٹیم کی سیکیورٹی تھی اس کو اتنا ہائی کر دیا گیا تھا کہ لڑکے اتنے گھبرا گئے تھے کہ نہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے ہمارے ساتھ. وہ اسٹیڈیم میں جانے سے پہلے گھبرائے ہوئے تھے, پھر انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنائی, پھول لیے اپنے ہاتھوں میں اور انہوں نے کراؤڈ پہ پھینکے کہ کراؤڈ ہم سے اس طرح کی حرکت نہ کر دے. تو اتنے پریشر میں وہ گئے ہیں, اور اس کے بعد جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس پریشر کی وجہ سے ہم فائنل لوز کریں کیا ہے؟ اس میں یہ تمام چیزیں جب آپ ہائیسٹ لیول کی پرفارمنس آپ لڑکوں سے جب ایکسپیکٹ کرتے ہوتے ہیں تو بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں جو ان کی پرفارمنس کو انہینس کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. تو سب سے بڑا فیکٹر یہ ہوتا ہے کہ ایک ایسا انوائرمنٹ میزبان ملک نے دینا ہوتا ہے جس میں کہ تمام ٹیمیں جو ایک جیسا کھیل سکیں. بٹ جب آپ ان پہ اتنا پریشر ڈالیں گے, آپ ٹی وی پہ, آپ اخباروں میں, آپ سوشل میڈیا پہ, آپ ہماری ٹیم کے خلاف جب اس طرح کی لینگویج استعمال کریں گے, جب اس طرح کے ورڈز استعمال کریں گے, تو ایک ایڈڈ پریشر آتا ہے پلیئر پہ. ڈیفینیٹلی ہماری ٹیم کی پرفارمنس پہ اس نے بہت برا اثر ڈالا ہے. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جرمن ٹیم جو ہے وہ 18 پلیئروں سے کھیل رہی تھی, ہماری ٹیم 16 پلیئروں سے کھیل رہی تھی. تو اینڈ آف دا ڈے فٹنس پہ بھی ہماری جو ہے وہ کافی لوڈ آیا. لیکن جس طرح لڑکے کھیلے ہیں جرمنی کے خلاف بھی, وی آر ناٹ ایکسپیکٹنگ, وی آر ایکسپیکٹنگ اے ہائی اسکور گیم فرام جرمنس. لیکن ہمارے لڑکوں نے الحمدللہ بہت زبردست کھیلا اور ان کو اتنے موقع ملے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں وہ جو پریشر تھا اس کی وجہ سے شاید ہم ان کو اویل نہیں کر سکے. لیکن ہیڈز اپ ٹو دیز بوائز, اور میں سلام کرتا ہوں اپنی پوری ٹیم کو کہ جنہوں نے آج پاکستان کا جھنڈا جو ہے وہ انڈیا میں بلند کیا. بھارت میں موسیقی کا ایک مقابلہ ہوا جس میں کچھ پاکستانی سنگر بھی شامل تھے, اور وہ جو مقابلہ تھا وہ ہمارے بھائی نبیل شوکت نے جیتا تھا. نبیل جیسے نبیل پاکستانی ہاکی ٹیم نے میچ جیتنے کے بعد قمیضیں اتاری اور اس کے بعد جو وہ کر سکتے تھے, کوئی ایسی حرکت آپ نے بھی کی جیتنے کے بعد؟ نہیں, شروع تو قمیض نہیں چھپائی. کیا تھا وہ تھوڑا سا بتائیے ہمارے مہمانوں. سب سے پہلے تو میں مذاکرات کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کروں گا کہ مجھے یہاں پہ انوائٹ کیا انہوں نے. کوئی ایسی بات نہیں. اور ایک ایسا مقابلہ موسیقی کا فرسٹ ٹائم ہوا. انڈیا پاکستان 2 ٹیمز گئیں جس میں عاطف اسلم ہمارے کیپٹن تھے پاکستان کے, اور ہمیش ریشمیا ان کی طرف سے تھے. اور میں آڈیشنز میں سلیکٹ ہوا. کچھ کافی لمبا پروسیجر تھا, اور الحمدللہ میں سلیکٹ ہوا. سلیکٹ ہونے کے بعد میں نے کوشش کی کہ میں اپنے پاکستان کا نام روشن کر سکوں موسیقی کے تھرو. اس سے پہلے کبھی کسی پروگرام میں گایا تھا؟ میں نے ویسے تو میں بچپن سے ہی گا رہا ہوں, لیکن میرا فیملی بیک گراؤنڈ نہیں ہے. اور جس چیز کا مجھے اکثر ہوتا بھی کہ اگر شاید میں ہوتا تو میں بہت کچھ سیکھ پاتا, بیکاز موسیقی اصل جو روٹ ہے کلاسیکل جو ہے وہ وہیں سے آیا ہے. اور ہم نے بڑے استادوں کو اسی طرح سن کے سیکھا ہے. ماشاءاللہ, ویری گڈ. تو موسیقی کا مقابلہ سٹارٹ ہوا, اور جس میں جج آشا بھوسلے جی, آبدہ پروین جی, رونا لیلا جی, استاد غلام علی خان صاحب, سجاد علی بھائی, حدیقہ جی, اسماعیل دربار, سریش واڈکر جی, تو یہ سارے ہمارے ججز تھے جنہوں نے ہمیں سلیکٹ کیا اور مانیٹر کیا پراپر. چلتے چلتے کافی ایپیسوڈز گزرے, اچھے گائے. وہ اب پتہ نہیں لوگوں کو پتا ہے کہ میں نے اچھے گائے یا برے گائے, لیکن یہ کہ فائنل میں جیتا. اور شرٹ اتارنے کا سوال نہیں ہوا میرا. جب میں جیتا, میرا جب نام اناؤنس ہوا تو میں سب سے پہلے تو گھٹنوں کے بل گر گیا اور اللہ کا سب سے پہلے شکر ادا کیا. جو وننگ سٹروک تھا وہ کون سا گانا تھا بائی دا وے؟ ابھی مجھ میں کہیں باقی تھوڑی سی ہے زندگی, جگی دھڑکن نہیں
जाना जिंदा हूँ मैं तो अभी, कुछ ऐसी लगन इस लम्हे में है, ये लम्हा कहाँ था मेरा, अब है सामने इसे छू लूं जरा, मर जाऊं या जी लूं जरा, खुशियाँ चूम लूं या रो लूं जरा, मर जाऊं या जी लूं जरा. वेलकम वेलकम वेलकम, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया. अरे भाई कंट्रोल कंट्रोल कंट्रोल. वो सर 16 साल बाद जीते, काय का कंट्रोल. मुझे एक बात बताओ, ये मैच जीतने के बाद ये कमीज उतार के इस तरह नाचना ये बनता था यार? सर जिस तरह हमने भारत को रहा है, हाँ. उन्होंने तो हमारी उतार देनी थी. आप सियाने बैठे आदमी हैं, हाँ. ये जरा चेक करें, इसका स्टफ चेक करें. पुलिस्टर, सारा पुलिस्टर, पसीना आता, इतनी चुभती है आपको क्या पता. वैसे आपस की बात है बाजवा साहब, बात तो ये 100% दुरुस्त है. ये भी एक रीजन होगा. सर बाबा साहब सारे को यकीन करो, काटन की कार बना के तो नहीं दे. और यकीन करें, अगर हम भारत से आकर आ जाते ना, तो एयरपोर्ट पे हमारी उतर ही जानी थी. और भाई शुक्र करेंगे 16 साल बाद जीते माशाल्लाह, तो शर्ट उतारी है. हाँ. अगर 32 साल बाद जीतते तो फिर चलो अच्छी बात है जो भी है, लेकिन ये गैर इखलाकी सा लगता है कमीजें उतार के. कौन सा गैर अखलाकी? ये तो ये जो कुछ हो रहा है बाकी सारा अखलाकी हो रहा है. हमने ये शर्ट उतारी है और सलमान खान हर फिल्म में उतार रहा, उसे तो कुछ नहीं कहा. हमारे पे एतराज कर रहे, शर्ट उतार रही. ये सियासतदान एक दूसरे को उतार रही, उन्हें कुछ नहीं कह रहे आप. टीमें मैच जीतती हैं हारती हैं, ये सारा इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम. लेकिन क्योंकि हम काफी अरसे बाद जीते थे भारत से, तो एक जोश और एक वलवला था, और उसमें लड़कों ने सजदे किए और उसके बाद कमीजें उतारी. ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं. ये थोड़ा सा मेरे ख्याल में बिहेव अच्छा नहीं किया हमारे लड़कों. कैरेड वे हो गई थी हमारी. कैरेड वे इस तरह हुआ है, इसकी एक बैकग्राउंड है. मैं आपको थोड़ी सी बैकग्राउंड बता देता हूँ. पूरा इस वक्त पाकिस्तान आपको खुल के बताएं, सारे अपने ही हैं. आपको याद है कि कुछ अर्सा पीछे, सिर्फ 2 महीने पीछे एशियन गेम्स हुई थी. जी जी. तो उसके पूल मैच में हमने इंडिया को शिकस्त दी. फाइनल पाकिस्तान और इंडिया का आ गया. इंडिया ने पाकिस्तान को शिकस्त दे दी. अच्छा. इंडियन प्लेयर्स ने पाकिस्तानी बेंच पे आके नाजेबा अल्फाज बोले और इशारे करवाए. और जब वो करवाए तो हमारी टीम मैनेजमेंट और फेडरेशन ने अपने प्लेयर्स को रिस्ट्रेन का मुजाहरा करने का कहा कि आपने कोई रिएक्ट नहीं करना. वो जीते हुए हैं, लेट देम सेलिब्रेट. और हम अपने हमारे प्लेयर्स जो हैं वो खामोशी से वापस आ गए. जब यहां पे इंडिया को हराया है तो हमारे प्लेयर्स को वो बात याद थी. दे रिएक्ट द सेम वे. उसमें से कुछ इनसे हरकत ऐसी हो गई. तो आप लोगों ने क्यों नहीं की शिकायत थी? जब उन्होंने कर दी तो आप लोगों ने क्यों नहीं की? लेकिन हम वी आर नॉट बैड लूजर्स. तो हमने उस स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा किया कि अगर हम हार भी गए हैं तो हम बर्दाश्त करेंगे. शौकत, आप किसी से इंस्पायर हैं? जी मैं
मोहम्मद रफ़ी साहब से अच्छा इंस्पायर्ड हूँ। अरे वाह, और उन्हीं को सुन कर मैंने आगाज किया था। नहीं तो पहली दफा कैसे आप पे ये इंकशाफ हुआ कि आप गा भी सकते हैं? मुझे बचपन में गुनगुनाने की आदत होती थी, म्यूजिक बहुत ज्यादा सुनता था, मेरे अंदर ही था, मुझे नहीं पता। तो सुनते सुनते अचानक अब्बू ने देखा कि शायद ये गा सकता है, इसकी आवाज में कुछ अट्रैक्शन है, खनक है। तो फिर उन्होंने मुझे एकेडमीज ज्वाइन करवाई। अरे वाह, फिर जितना भी हो सकता था मैंने थोड़ा बहुत कुछ सीखा। So you are the only singer in the family? मैं बिल्कुल अपनी फैमिली में एक ही सिंगर। 1997 में भी कुछ आपने किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया था? 97 में एक कंपटीशन हुआ, सिंगिंग कंपटीशन, जिसमें सब इंडियंस थे, वाहिद मैं एक पाकिस्तानी था। वहाँ दुबई में? जी दुबई में। और वहाँ पे मैंने फर्स्ट टाइम गाना गाया था मोहम्मद रफ़ी साहब का ही, रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं। और मैं चाइल्ड सिंगर का मैंने वहाँ पे अवार्ड जीता था फर्स्ट टाइम। और उसके बाद से फिर एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट में बहुत ज्यादा फेमस हो गया था वहाँ पे थोड़ा बहुत, तो मैंने शोज करना शुरू किए, तो इसलिए लाइव स्टेज का थोड़ा सा एक्सपीरियंस बचपन से ही मिलता रहा मुझे। अच्छा, तो अगर मैं रिक्वेस्ट करूँ वो जो आपने बचपन में गाना गाया था उसके कुछ बोल हो जाए। रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं, ये मुरादों की हंसी रात किसे पेश करूं, किसे पेश करूं। रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं, ये मुरादों की हंसी रात किसे पेश करूं, किसे पेश करूं। छोटी सी ब्रेक के बाद आते हैं आपकी खिदमत में दोबारा। जी डीजे। छुपता नहीं छुपाने से, फायदा भी नहीं बताने से, उसके भाई लगाने को फैंटी ले गए कल मुझे बहाने से। आ गई मुझ में कोई तब्दीली, धरने में चंद रोज जाने से। नाचो गाओ आ बाबे कोई मामूली बाबे नहीं। अच्छा, बाबे एंड्रॉइड बाबे। एंड्रॉइड? हाँ यस, बाबे का हल्का सा सॉफ्टवेयर होने वाला है बस। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। बाजवा साहब, क्रिकेट में बहुत पैसा है, एवरीबडी नोज अबाउट इट। हॉकी में पैसा क्यों नहीं है? इसकी दो वजूहात हैं, मैं ये समझता हूँ। एक तो एमेचर्स हैं, ये गेम जो है प्रोफेशनल नहीं है। हाँ। फुटबॉल और क्रिकेट की तरह ये प्रोफेशनल नहीं है। और दूसरा मेरे ख्याल में इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जो है वो फेल हो गई है इसको एक मीडिया कंटेंट बनाने में। जो मीडिया कवरेज हॉकी को चाहिए है मेरे ख्याल में वो मिल नहीं रही। अगर आप ये देखें कि चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल पाकिस्तान जीता है तो पाकिस्तान टेलीविजन ने भी उसको लाइव टेलीकास्ट नहीं किया। आपको लगता नहीं क्योंकि इसके साथ कौमी का लफ्ज लगता है, क्योंकि कौमी खेल है तो इसलिए पैसे नहीं है। वो जो कहते हैं मार्केटिंग की जुबान में कहते हैं जो दिखता है वो बिकता है। तो अभी हॉकी जो है वो विजिबल नहीं है हमारी टीवी पे। नहीं, बच्चों को दिखाना चाहिए सब कुछ। मैं रोजाना हॉकी दिखाता हूँ, चलो काम के नहीं, मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी वजह ये भी है, हमारी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन इस बारे में सोचना चाहिए और हॉकी को एक मीडिया कंटेंट बनाना चाहिए और मीडिया पे इसका बहुत ज्यादा एक्सपोजर होना चाहिए। कोई ऐसा खेल जो आप लोग बचपन में खेलते हो? हाँ जी, बांटे। सखावत, आप कोई खेल खेलते थे बचपन में? जी, अखरोट वगैरह। हॉकी निकाला करते थे, वो डंडे नहीं होंगे बालन वाले, वो चो हॉकी निकलती होंगी सी इंज दी। मैं बहुत गरीब वाला बच्चा सा, ना हॉकी होंदी सी, ना बांटे, ना गुलेल, खाली हथा पर ना खेड़दा था मैं कर गया। इस गेम नूं टीवी ते आउण नहीं दिता किसी। और इन्हां दा चाचा नूं वेख के एक गेम बड़ी याद आउंदी, किहड़ी? बांदर किला।
साहब आप कोई खेल खेलते थे? हम नवाब थे, हम नेजाबाजी खेला करते थे। चाचा अपनी वाइफ के साथ जा रहा था तो रीछ का तमाशा हो रहा था। अच्छा। इनकी वाइफ उसे कहने लगी, भाईजान आपने रीछ कितने कर लिया? वो कहने लगे पहले आप बताओ आपने कितने कर लिया? इतना मुकाबला जीतने के बाद तो वहाँ की इंडस्ट्री से कोई ऑफर नहीं आई नबील? जी शुरू में जब मैं आया जीत कर तो बहुत सी ऑफर्स थी मेरे सामने, लेकिन मैं यहाँ पे था चूंकि और पाकिस्तानी इंडस्ट्री का मैं काम कर रहा था तो कुछ रिकॉर्डिंग्स भी की हैं उनके लिए, तो वो बहुत जल्द इंशाल्लाह आप देखेंगे स्क्रीन्स पे। और कुछ फिल्म्स के गाने भी हैं। अभी यहाँ से एक्टिंग की भी ऑफर आ रही है लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए भाई ने ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਕਰਨ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं नहीं है कोई सगी ਜਿਹੜਾ ਬਾਬੇ ਦਾ ਵੀ ਡੈਬਿਊ ਕਰਾਏ? डेब्यू ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਸੀ ਕੀ? पहला मैच, अच्छा पहला गाना, अच्छा पहली दफा आपने वो कोई काम किया है ऑडियंस के लिए, उसको डेब्यू बोलते हैं। हाँ यानी अच्छा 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 जो कि साधु संत फकीर हैं बाबे बड़े पहुंचे। बाबे कोई मामूली बाबे नहीं, अच्छा बाबे एंड्रॉइड बाबे यस एंड्रॉइड। हाँ यस बाबे का हल्का सा सॉफ्टवेयर होने वाला है बस। हाँ बाजवा साहब आ गए, बाजवा साहब आ गए। शुक्र है हाकी खेड दे रहे ने, नहीं तो बाजवे नहीं सिर्फ बसा ही चलती है। योगी साधु संत फकीर हैं बाबे पहुंचे बाबे हैं सियाने कहंदे नहीं कि तुम्हें दी वल कौड़ी हुंदी ते अशर हुंदा विच बियां। तुम्हें दी वल कौड़ी हुंदी, वल समझने बेल को कहते हैं, बेल को। तुम्हें दी वल कौड़ी हुंदी ते अशर हुंदा विच बियां ते जो कुछ करदियां मावां सजणों सोई होई करदियां तियां। बाजवा साहब दी ग्रेट माशाल्लाह देखे कितने खूबसूरत है। बाजवा साहब आजकल क्या कर रहे हैं सरकार? आजकल मैं ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਾ ਹੀ काम कर रहा अच्छा तुझे भी साथ पढ़ने निकले आगे बैठे हो, फड़ो अपना सामान। देख जरा जोगी साधु संत फकीर फिर प्रोग्राम में छाप लेके आ गए हैं बच्चिया। ये देखती आंखों सुनते कानों आपको रास्ता परवीन शुमाइला नौरीन का सलाम पहुंचे। बाबा जोगी साधु संत फकीर छाप निकालने जा रहा है बच्चिया। बाला साहब सर्दी तो नहीं लग रही? नहीं तो बाबी के पास अपना ब्लैंकेट है। देख जरा फिर जोगियों के सामने सांप निकलने जा रहा है बच्चिया। हे चटपन चौड़ चपन जटपन तुम तड़ाक शूं छड़ाक आ। हे काली कलकत्ते वाली तेरा बार ना जाए खाली, जो भी है हाथ में लेके थाली और लंगर लेके जाए। हे दागड़दा कर दिनता हरियां बोतला सुचियां बोतला आ। भाई कुल्लू पुल्लू चूच पुल्लू हट कटोरी चू। हे बू जमाली काला तितर चिट्टा तितर लंगूर। हे हट कटोरी चू प्याला काला तितर मफरूर। भाई दागड़दा कर दिनता आ। छप निकले नहीं, एले फिर मेडल निकल आए बच्चे। वाह क्या कहने बाबे नू पुआना जरा। ये कौन सा मेडल है? वो बाबा हाकी वेखण गया सी ना ते उन्हां वेखण दा बाबे नू पाया। बाबे की बेवकूफ टेलीविजन वाले ढूंढ रहे हैं बाबों को। क्यों? इंस्टॉलमेंट पे ले बैठे हैं। इंस्टॉलमेंट पे ले ले? क्यों? बाबा तेरे अंगू मांगत हुंदा ते शायद मिल ही जांदा। Habibi, I love you, I need you, Habibi, Allah da wasata.
تو میں نے پھر ایک چھوٹی سی بریک, ہم بھی جلدی سے لگے ہاتھوں, اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو سامعہ جی سے پوچھیں گے کہ ہمارے مہمانوں کے ستارے کیا کہتے ہیں. ڈی جے نہیں بدنام نہ کرنا, ثابت کوئی الزام نہ کرنا, پاویں آٹا چاول لپن مفت کتے پرفارم نہ کرنا, فیس بک تے بیٹھے رہنا, ایک پل بھی آرام نہ کرنا. ارینج میرج, لو میرج. ہاکی کھیڈن والے منڈے ہوں ہی نیک نے, نیوی پا کے تو کھیڈی جا رہے. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرہ. جی سامعہ جی ذرا بتائیے, آصف باجوہ صاحب کے ستارے کیا کہہ رہے ہیں؟ انتہائی خوش گمان آدمی ہے, ویری آپٹیمسٹک, وہ جو مٹی پاؤ اگے چلو. نعمان بہت زیادہ ٹرسٹ وردی آدمی ہے, بے انتہا قابل اعتبار آدمی, لیکن لوگوں کو اعتبار کرنے سے پتہ نہیں کیوں ڈرتے ہیں, یہ آپ پوچھیے. یہ ذرا آپ بتائیے. میرے خیال میں اس مینجمنٹ اسکل, مینجمنٹ جب آپ کرتے ہیں کسی بڑی آرگنائزیشن کی تو آپ ٹرسٹ کم کرتے ہیں, آپ فیکٹس پہ بات کرتے ہیں, زبانی باتوں پہ آپ یقین نہیں کرتے. فور دی لاسٹ 20 years you are with the federation, ہاکی فیڈریشن. جی آلموسٹ تقریباً مجھے 2002 سے میں فیڈریشن کے ساتھ ہوں, تقریباً 12 سال سے زیادہ عرصہ. 12 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا. 125 میچ کھیلے اور 35 گول کیے آپ نے. آئی ایم پراؤڈ کہ اللہ نے اتنا موقع دیا کہ پاکستان کے لیے کھیلیں, اور مزے کی بات ہے یہ کہ جتنے بھی میچز کھیلے ہیں ہم نے موسٹ آف دیم ہم نے جیتے ہیں, ٹورنامنٹس جیتے ہیں ہم نے. اچھا, شدید تبدیلی پسند ستارہ ہے ان کا, مطلب ایک زندگی میں ویریشن مانگنے والا آدمی, 9 to 5 والا مزاج تو ہے ہی نہیں. تو ڈیل کیسے کیا زندگی کے ساتھ؟ دیکھیں, لائف از دا نیم آف ایوولوشن. آپ نے یہ صحیح کہا ہے کہ میں نے جب آئی واز آن دا ٹاپ آف مائی کریئر تو میں نے ہاکی چھوڑ دی, اور پھر میں کوچ بن گیا, اور آئی واز ویری ینگ. اور میں نے پھر جب کوچنگ دیکھا کہ اب مجھے مزید کام جو ہے کسی اور سائٹ پہ کرنا چاہیے, میں نے کوچنگ چھوڑ دی, میں سیکرٹری پاکستان ہاکی فیڈریشن بن گیا. میں نے جو گولز زندگی کے بنائے ہیں الحمدللہ میں نے اچیو کیے ہیں, اور اچیو کیے ان اے پازیٹیو وے کہ اس ملک کی خاطر بھی میں نے بہت کام کیا ہے, اس ملک کے لیے بھی میں نے بہت کام کیا ہے. جہاں میڈلز جیتے ہیں میں نے ایز اے کوچ بھی میڈل جیتے ہیں پاکستان کے لیے, اور پھر ایز اے سیکرٹری جنرل بھی پاکستان کے لیے میں نے میڈل جیتے ہیں. میں نے ایشین گیم کا میڈل جیتا, میں نے 2 چیمپئنز ٹرافی کے میڈل جیتے, میں نے چیمپئنز ٹرافی کا برانز میڈل جیتا. سو آئی کنٹریبیوٹڈ الحمدللہ. اور یہ سب کچھ ممکن میری ماں کی دعاؤں کی وجہ سے. آئی مسٹ ایڈمٹ کہ میری ماں میرے لیے ہر وقت دعا کرتی ہے. میں آج بھی ادھر ہوں تو گھر جاتا ہوں تو مجھے وہ شام کو پوچھتی ہے کہ گھر آ گیا کہ نہیں آ گیا. وہ سیالکوٹ میں بیٹھی ہے, میں لاہور میں, ان کو ابھی بھی میری فکر رہتی ہے. تو جن کی مائیں ہیں میرا خیال ہے ان کے لیے یہ ایک بڑا لک کا فیکٹر ہے. ایک تھکا ہوا آدمی گھر آیا, بھائی نے پوچھا کیا بچایا, بیوی نے پوچھا کیا کمایا, بچوں نے پوچھا کیا لایا, ماں نے پوچھا کچھ کھایا. بالکل صحیح بات. ارینج میرج, لو میرج؟ نہیں جی, میں نے پسند کی شادی کیا الحمدللہ, اور لیکن فیملیز انوالو تھی میری, اور ساری فیملی نے بھی ایک دوسرے کو پسند کیا, تو پھر ہم نے وہ کیا. ہاکی کھیڈن والے منڈے ہوں ہی نیک نے, نیوی پا کے تو کھیڈی جا رہے. اگلے کہتے بڑا نیک منڈا جی, اچھی نظر نہ نہیں ویکھدا کسی. فنون لطیفہ سے کوئی دلچسپی باجوہ صاحب؟ نہیں فنون لطیفہ, لیکن میں ریڈنگ کرتا ہوں. میں نے بہت ریڈنگ کی ہے پہلے, بکس وغیرہ میں بہت پڑھتا رہا ہوں. اچھا. اور سیریس قسم کی بکس میں نے نہیں پڑھی, فلسفہ یا شاعری یا اس طرح کی نہیں. جنرل ایک پالیٹکس ہمارے عمران ڈائجسٹ ٹائپ پڑھ دے رہے ہیں, خواتین ڈائجسٹ. اتنی نان سیریس بھی نہیں میں نے پڑھی. خواتین ڈائجسٹ کہنے کے لیے آپ نے پہلے عمران ڈائجسٹ تو جوتا وغیرہ لاندے ہو گئے, بڑا تھکے لے لے رگا منہ سٹ بال. وہ اسپورٹس مین ہی نہیں ہے جو آپ لوگوں کے ڈرامے نہیں دیکھتا یا آپ کو فالو نہیں کرتا. ماشاء اللہ, جس طرح سے لمبے اور جوان ہو, کئی کھلاڑی کہتے ہیں ان کے تھلے اتر کے گل کر. کیا پنچ لائن بنتی ہے جی سامعہ جی آصف باجوہ صاحب؟ انٹرسٹنگ, ویری انٹرسٹنگ. ویری انٹرسٹنگ. اوکے. شادی شدہ زندگی میں بہت رسپانسبل ہیں, کہ مطلب وہ اس میں دنیا داری کے پوائنٹ آف ویو سے ماشاء اللہ ہیپی میرج, لیکن محبت کے معاملے میں بہت کھوجل ہیں. کھوجل کی تو اردو ہے
گھر والی جو ہے کوئی انگلش، میں کہتی کوئی ہوں وہ اردو۔ خوش قسمت ہے کہ کسی باہر والی کے قابو آ ہی نہیں سکتے. تو فین فالوئنگ تو شیورلی ہوتی ہوگی. جی دیکھیں یہ تو باتیں اس طرح کی کرنا تو ایسی خود کو دھوکہ دینے والی بات ہے. جتنے بھی اسپورٹس مین ہیں جن کا ایکسپوجر ہے جو باہر جاتے ہیں یورپ جاتے ہیں یا پوری دنیا آپ گھومتے ہیں تو اس میں فالوئنگ تو ہوتی ہے. بالکل ہوتی ہے. لوگ آپ کے پیچھے بھی آتے ہیں, آپ کے ہر قسم کے دوست بھی بنتے ہیں. لیکن میں جینون آپ کو بتاؤں کہ جہاں جو چیز مجھے پسند آئی میں نے اس سے شادی کر لی. اس کے بعد میں نے کیا. گستاخی نہ ہو تو کیا آپ تھوڑا سا بتائیں گے کہ بہن ہماری کیسے پسند آئی اور کیا was she a fan and you were attracted or what؟ یہ سارا قصور میرا ہی ہے جی. I was the one. وہ بس سیالکوٹ میں تھے, وہیں پہ دیکھا اور وہیں پہ میں نے ان کو پسند کیا, انہوں نے بھی کیا. تو مبارک ہوئے تھے بھابی نے افسوس کریے. ہماری بہن نے ان کو کنٹرول رکھا ہوا ہے. ایک دفعہ نا ان نون فون سے نمبر سے ان کو فون کیا تو کہنے لگی آپ شادی شدہ ہیں, کہنے لگے نہیں, کہنے لگے آپ کون بول نہیں کریں, میں تمہاری بیوی بول رہی. بچوں میں آگے رجحان ہے جی اسپورٹس. جی میرا چھوٹا بیٹا جو ہے نہیں لو میرج کا میں پوچھ رہا ہوں. ابھی تو بہت چھوٹے ہیں, اس ٹو ارلی فار دیٹ. بڑا بیٹا میرا 11 سال کا ہے, چھوٹا جو ہے وہ 9 سال کا ہے, تو اس ٹو ارلی فار دیٹ. بہت بڑی تالیاں جی آصف باجوہ صاحب کے لیے. یہاں لے لیتے ہیں ایک بریک اور بریک کے بعد دوبارہ یہیں سے باتیں شروع کریں گے. جی دیجیے. بیقراری سی بےقراری ہے, افراتفری سی کوئی جاری ہے, یہ بتاتی ہے شورشیں ہر سو, حکمرانوں پہ وقت بھاری ہے, اس کو سمجھے جمہوریت کا حسن یا کہ مڈ ٹرم کی تیاری ہے. تو سو میں تم ہوئے کیا ہوا تیرا وعدہ, وہ قسم وہ ارادہ. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. جی سامعہ جی, نبیل شوکت صاحب کے ستارے کیا کہتے ہیں؟ نعمان ان کے بارے جو انہوں نے گانا نہیں گایا, فساد کی جڑ ہے دل, یہ ان کی ذائچے کی بھی پنچ لائن ہے. اتنا اچھا اللہ میاں نے دماغ دیا ہے اس بچے کو, لیکن سنتے دل کی ہیں اور پھر وہیں سے بلنڈر بھی کر جاتے ہیں. دل کی جو ہے نا وہ دل کے پیر ہیں, دل کی ماننے والوں میں سے ہیں, تو اسی میں پھر بلنڈر بھی ہو جاتے ہیں آپ سے. کیوں جی نبیل جی, اتنا زیادہ آپ دل کے انفلوئنس میں ہیں کہ خیال میں ایموشنل ہوں شاید اس وجہ سے. تو اگر مارکیٹ میں آپ کا دماغ بیچا جائے تو مہنگا بکے گا بیکاز یوز میں وہی کہوں گا کہ شاید میں بہت زیادہ سوچتا ہوں, احساس کرتا ہوں سب کا, ملک کا, لوگوں کا, اور میرے سامنے اگر کوئی منافقت کرتا ہے پیٹ پیچھے کچھ اور سامنے کچھ تو وہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا, اور اسی چکر میں شاید کبھی کبھی میرے سے لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں. آئندہ پیچھے بیٹھ کے کوئی بندہ فروٹ نہیں بیچ سکتا, سامنے آگے بیچ. کہاں کہاں کانسرٹ کیے؟ ابھی ریسنٹلی ابھی کچھ مجھے دن ہوئے ہیں یو ایس ٹور کر کے آیا ہوں میں. تو کوئی انیوژل واقعہ ہوا ہو وہاں پہ, کوئی اچھا گایا ہو جو آپ گاتے ہیں تو کوئی آڈینس میں سے اٹھا ہو اور آ کے اس نے؟ ہمیشہ ہی کچھ اچھی اچھی چیزیں ہوئی ہیں, سرشیتر میں بھی ہوئی. مجھے وہ ایک کمنٹ یاد ہے آشا جی کا, جب میں نے ایک گانا گایا کشور جی کا, تو انہوں نے کہا کہ یہ خطرہ ہند ہے, مطلب خطرہ ہندوستان کی ٹیم کے لیے میں خطرہ ہوں. اور کئی چیزیں, کئی نام مجھے دیے گئے, مسٹر کول, کہ میں اسٹیج پہ آتا ہوں اور کوئی پریشر نہیں ہوتا, ویری کمپوزڈ, آ کے میں گاتا ہوں اور ایسا گا دیتا ہوں پھر کہ اسٹینڈنگ اویشن مل جاتی ہے. وہ جو پوچھنا چاہ رہے ہیں وہ کہ کبھی عشق کا چکر پڑا ہو کہ آوازیں لگی ہو؟ ہاں یہ دیکھیے یہ ہر ایسی ہی لگی تھی. اتنا آپ کو ماشاءاللہ لاڈ پیار مان سمان ملتا ہے, اس کے باوجود گھر سے بھی میں دیکھتی ہوں پوری سپورٹ ہے آپ کے لیے. جو آپ ان کی پڑوسن ہیں, میرے ستارے پڑوس میں. اچھا. تو لیکن اس کے باوجود اتنے تنہائی پسند, اتنے آئسولیشن میں رہنے والے, شرمیلے, اور جو ہے اس طرح کا کیوں محتاط قسم کے رویے, بہت ہی انٹروورٹڈ, اپنے اندر گم رہنے والا بچہ. آبدہ پروین جی نے ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ اگر جو آپ کا اندر کا جو ہے وہی آپ کا سب سے بڑا جج ہے, آپ کا استاد ہے, آپ کا ٹیچر ہے. اگر آپ اپنے آپ سے روبرو ہو گئے تو پھر یہ دنیا کیا کائنات سب کو آپ بڑی خوبصورت سب میں آپ کامیاب ہو گئے.
تو میرا خیال ہے کہ میں اس لیے تنہائی کو زیادہ پسند کرتا ہوں کیونکہ تنہائی میں انسان اپنے آپ کو زیادہ اچھا بالکل اپنے سے مل سکتا ہے. ایک اپنی زندگی کو جو ہے نا ایک سول میٹ, ٹرو سول میٹ کی تلاش میں بہت حصہ ویسٹ نہ کیجیے گا. اور پھر جب وہ سول میٹ مل جائے گا پھر آپ کا دل چاہے گا اس جیسے 2 ہونے چاہیے. پھر آپ وہ ایک کلیکشن میں نکل پڑیں گے. بہت ساری تالیاں جی میرے نبیل کے لیے جی. سر تھینک یو ویری مچ بوتھ آف یو فار بینگ اے پارٹ آف مذاکرات. دونوں کا بہت بہت شکریہ. ہمارے پروگرام کے اینڈ میں ویسے تو حسب روایت ہمارے جو ڈی جے ڈارلنگ ہیں وہ گانا پیش کرتے ہیں, لیکن ہم درخواست کریں گے, آج اتنی خوبصورت آواز ہمارے درمیان موجود ہے کہ بھائی ہمارے ساتھ دیں گے آپ کا. ضرور, کیوں نہیں. چلا جاتا ہوں کسی کی دھن میں دھڑکتے دل کے ترانے لیے, ملن کی مستی بھری آنکھوں میں ہزاروں سپنے سہانے لیے ہو. چلا جاتا ہوں کسی کی دھن میں دھڑکتے دل کے ترانے لیے. یاد ہے مجھ کو تو نے کہا تھا تم سے نہیں روٹھیں گے کبھی, دل کی طرح سے ہاتھ ملے ہیں کیسے بھلا چھوٹیں گے کبھی. تیری باہوں میں بیتی ہر شام بے وفا یہ بھی کیا یاد نہیں. یہ مستی کے نظارے ہیں تو ایسے میں سنبھلنا کیسا میری قسم جو لہراتی ڈگریا ہو تو پھر کیوں نہ چلوں میں بہکا بہکا رے میرے جیون میں یہ شام آئی ہے محبت والے زمانے لیے ہو. کیا ہوا تیرا وعدہ وہ قسم وہ ارادہ بھولے گا دل جس دن تمہیں وہ دن زندگی کا آخری دن ہوگا. کیا ہوا تیرا وعدہ وہ قسم